جیلی سرٹیفکیٹ بنا کر نوکری کرنا ناجائز ہے، حرام ناجائز ایک ہی معنی ہے، اور کیا ہوتا ہے؟ بہرحال بعض لوگ جو ہیں وہ علماء دیوبند کو گالیاں دیتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے. احتجاج کرنا جو ہے اسلام میں جائے بالکل جائز ہے، حق ہے ان کا، احتجاج نہ کریں تو کیا کریں؟ بہرحال حیات النبی کا عقیدہ تمام مسلمانوں کا ہے، کوئی بھی منکر نہیں، الا کرامیہ فرقہ. امام جب تکبیر کہے مثلا اللہ اکبر، تو ہم امام کی اتباع کریں گے، مکبر کی نہیں کریں گے. بہرحال امام سے آگے سب بنا کے کھڑے ہو جائیں تو نماز نہیں ہوتی. بہرحال جو مطاب میں کھڑے وہ امام کے آگے نہیں ہوتے ہیں، امام ایک جانب ہے، یا امام پھر دروازے کے پاس کھڑا ہوتا ہے. اگر صفیں بن گئیں، امام نے اللہ اکبر کہہ دیا، اگلی صف میں جگہ خالی، آپ جا سکتے ہیں. خانہ کعبہ پر جب آپ اپنے ملک سے آتے ہیں، پہلی نظر جب پڑے جو دعا کریں گے انشاءاللہ قبول ہوگی. بہرحال مطاف میں جو جگہ ہے مردوں کی، مردوں کے آگے کبھی عورتوں کو نہیں آنا چاہیے، ہٹ کے پیچھے کھڑی ہوں. حجر اسود میں جانے کے لیے یا حطیم میں جانے کے لیے دوسروں کو دھکا دینا حرام ہے. حرم مکی میں آگے گزرنا مجبوری میں جائز ہے، کہ اگر اس نے جانا ہے اب کیا کرے بیچارہ، تو سجدے کی جگہ سے تھوڑا دور ہو کے چلا جائے. تشہد کے وقت اشارے کا معنی ہوتا ہے کہ لا الہ، کوئی معبود برحق نہیں، الا اللہ، مگر اللہ. اللہ کی توحید کی نفی اور اثبات کے ساتھ بیان ہوتا ہے. بارش کا پانی پینا رحمت کا پانی ہے. اذان سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جی کہ برسات کے پانی میں بھی شفا شفا ہے. انزلنا من السماء ماء مبارکا، اللہ نے آسمانوں سے برکت والا پانی اتارا. اور حدیث میں آتا ہے کہ جب بارش ہوتی حضور کپڑا مبارک سر سے اتار کے کھڑے ہوتے تاکہ پانی سر پہ آئے، اور فرماتے ہیں حدیث احد، یہ ابھی ابھی میرے اللہ کے قریب سے آ رہا ہے.